मौलवी साहब हैं, नाम तो लेने की ज़रूरत नहीं, आप जानते ही हैं। उन्होंने फदक का मसला बयान करते हुए ये कहा कि सैयदा तय्यबा ताहिरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ने जाकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक से फदक का मुतालबा किया था। फदक हमारा हिस्सा है, हमें दो। जब सैयदा ज़हरा ये मुतालबा कर रही थी उस वक्त वो खता पर थी। 2 मरतबा ये लफ्ज़ बोला उन्होंने। जिस वक्त जनाब सैयदा ज़हरा फदक का मुतालबा कर रही थी वो खता पर थी। ये बात उन्होंने कही, इस पर बड़ा शोर मचा हुआ है। अच्छा, मेरी अपनी राय में, जो मेरी राय है, जहाँ तक मेरी नाक़िस अक़ल पहुँचती है, फदक के मुतालबा की बात तक नहीं हुई। यह बस वो बनाई गई है बात और फदक का मुतालबा हुआ था। लेकिन चलिए अभी मैं उस तरफ नहीं जाता। मान लेता हूँ कि ठीक है, सैयदा ने फदक का मुतालबा किया था। दोहरा दूँ, मेरे नज़दीक कोई मुतालबा नहीं हुआ, लेकिन चलिए मान लेते हैं मुतालबा हुआ। लेकिन जिस तरह किताबों में लिखा हुआ है उसके मुताबिक भी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा का ये मुतालबा करना ख़ता नहीं था, ख़ता नहीं था। वो मौसूफ कहते हैं ख़ता पर थी, और बाकी उलमा क्या कहते हैं, ये मुतालबा ख़ता नहीं था। अब परसों उन मौलवी साहिब को समझाने के लिए पाकिस्तान के बड़े बड़े उलमा का एक वफद उनके पास पहुंचा, जिनमें उनके अपने उस्ताद भी थे, उनका पीर खाना भी था और परदादा पीर खाना भी था। ये सारे हजरात वहाँ पहुँचे, लेकिन उन्होंने आगे से बकौल उन हजरात के काफ़ी बदतमीज़ी का मुजाहरा किया उन उलमा से, जिनमें उनके उस्ताद भी थे। उन्होंने ऐलान कर दिया कि आज के बाद मेरा इस कमीने के साथ कोई उस्तादी शिगिर्दी का तल्लुक़ नहीं है। इस तरह बाकी उलमा ने भी इसी तरह इज़हार ला तल्लुक़ी किया है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि अपना बंदा ज़ाया नहीं होना चाहिए। ठीक है, उन्होंने बदतमीज़ी की है, हर चीज़ का कोई ना कोई हल भी होता है ना। तो मैं हाथ बांध कर मौसूफ से कहता हूँ कि उन उलमा से खुद राब्ता करें और उनसे राब्ता करके उन्हें अर्ज करें, ये है कागज़, ये है कलम, जो आप कहते हो आप लिख दो, मैं नीचे साइन कर देता हूँ। मैं माफ़ी भी आपसे मांगता हूँ और साइन भी कर देता हूँ। सबसे आला और बेहतर तरीका ये है। देखिए, उलमा में इख्तिलाफात होते रहते हैं। हमारे कराची में बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, हज़रत मौलाना गुलाम रसूल साहिब सईदी रहमतुल्लाह अलैह। उन्होंने बहुत ज़्यादा इल्मी काम किया है। मुस्लिम शरीफ की शरह भी लिखी, कुरान पाक की तफसीर भी लिखी। और ज़ाहिर है जो बंदा बोलेगा वही गलती करेगा ना। जिसने कभी बोलना ही नहीं वो गलती क्या करेगा? जो लिखता है वही गलती करेगा ना। जिसने कभी लिखा ही नहीं उसने गलती क्या करनी है? तो उनसे भी चंद बातें गलत हो गई, उलमा ने महसूस किया गलती है। तो कराची में हमारे एक आलिम दीन हैं
جن کا نام ہے سید مظفر حسین شاہ صاحب، انہوں نے ہمت کی، اللہ انہیں جزائے خیر دے۔ انہوں نے کراچی بلوایا اشرف العلماء حضرت علامہ مولانا محمد اشرف صاحب سیالوی رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ دونوں بزرگ اللہ کی بارگاہ میں پہنچ چکے ہیں، سیدی صاحب بھی اور سیالوی صاحب بھی۔ جب جا کے یہ آمنے سامنے بیٹھے، بڑوں کی عظمتیں بھی ہوتی ہیں نا، سیدی صاحب قبلہ نے کاغذ لیا، قلم لیا اور سیالوی صاحب کے سامنے رکھ دیا۔ آپ تشریف لے آئے ہیں، آپ کی مہربانی، یہ کاغذ ہے، یہ قلم ہے، جو چاہیں آپ لکھ دیں، میں نیچے سائن کر دوں گا۔ اللہ اللہ اور خیر صلی، واہ واہ، لو جھگڑا ختم ہو گیا۔ سیدی صاحب کی عظمت لوگوں کے دلوں میں اور بڑھ گئی۔ تو موصوف سے میں کہتا ہوں آپ سے بہت بڑی غلطی، ایک تو مسئلہ آپ نے غلط کیا، دوسرا آپ نے ان علماء کا احترام نہیں کیا۔ تو آپ کو بھی ایسا ہی کرنا چاہیے، آپ کا قد مزید بڑھ جائے گا۔ اگر آپ کی انا، آپ کی ضد آپ کو اپنے اساتذہ کے قدموں میں جانے سے روکتی ہے، تو پھر گھر بیٹھے دو لفظ کہہ دیں کہ جو میں نے یہ کہا تھا کہ سیدہ زہرا خطا پر تھی، یہ بیان کرتے وقت میں خود خطا پر تھا، اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، میں توبہ کرتا ہوں، یہ دو لفظ کہہ دیں آپ، تب بھی جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ لیکن یہ ہے کہ آپ کے اساتذہ کے دل میں، علماء کے دل میں آپ کا احترام وہ نہیں رہے گا۔ لیکن اللہ کی بارگاہ میں یہ جو مسئلہ بیان آپ نے غلط کیا ہے، اس سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دے گا۔ پھر ایک رستہ اور بھی ہے کہ آپ اگر بضد ہیں تو پھر آپ مناظرہ کر لیں، اس بات پر آپ چیلنج دے دیں علماء کو کہ میں نے جو کہا تھا کہ سیدہ خطا پر تھی، میں اس پر مناظرہ کرنے کو تیار ہوں، اور جو آپ کے مقابل علماء ہیں پھر وہ جس کو چاہیں گے آپ کے سامنے مناظرے کے لیے کھڑا کر دیں گے۔ اور اگر یہ سارے علماء مجھے حکم دیں کہ تو نے اس مسئلے پر مناظرہ کرنا ہے تو میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں۔ سیدہ کے گھر کی گدائی کرنا شہنشاہی کا تاج پہننے سے کروڑوں درجہ بہتر ہے۔ ہم سیدہ کے گھر کی نوکری کرنے کو اپنے لیے باعث فخر سمجھتے ہیں۔ پتہ نہیں مولوی صاحب کو کیا ہوا، میری اتنی عمر ہو گئی ہے، اتنی عمر ہو گئی ہے، میری 67 سال عمر ہونے والی ہے، یہ آوازیں کانوں میں پڑتی رہتی ہیں۔ شیعہ کہتے ہیں ابو بکر صدیق نے یہ غلطی کی تھی، خارجی کہتے ہیں مولا مرتضیٰ نے یہ غلطی کی تھی، لیکن آج تک میرے کان میں یہ آواز نہیں پڑی تھی کہ کبھی سیدہ نے غلطی کی تھی۔ سیدہ زہرا پاک کے بارے میں کبھی میرے کان میں یہ بات نہیں پڑی تھی۔ تو یہ میں نے آپ کے سامنے 3 آپشن رکھے ہیں، تو یہ نہ سمجھیے گا کہ میدان خالی ہے۔ سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ، اور جن کے بچوں کے صدقے میں جنت ملنی ہے یار، اور جن کے گھر کی گدائی جو ہے، اور جن کے نوکروں کے گھر کی گدائی جو ہے وہ باعث شرف ہے، باعث فخر ہے، تم ان کے بارے بات کرتے ہو کہ سیدہ نے خطا کی تھی، وہ خطا پر تھی۔